बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के सबक में मुझे एक कायदा समझाना है, अत-तरजीहु बिक़ुव्वतिल क़राबत, यानी क़ुव्वत क़राबत की वजह से तरजीह देना। गुज़िश्ता सबक में आपने ये समझा है कि अगर अस्बा बिनफ्सिही का बेटा और अस्बा बिनफ्सिही का पोता जमा हो जाए तो इन दोनों में से बेटा को अस्बा बिनफ्सिही बनाएंगे, पोता को अस्बा बिनफ्सिही नहीं बनाएंगे। क्यों? कायदा आपने पढ़ा, अल-अक़रब फ़ल-अक़रब, जो करीब होगा वही वारिस होगा। तो बेटा और पोता इन दोनों में बेटा मय्यत से ज़्यादा करीब है, इसलिए बेटा अस्बा बनेगा और वारिस होगा। आज मुझे जो दूसरा कायदा यानी अत-तरजीहु बिक़ुव्वतिल क़राबत समझाना है, इस कायदे का मतलब और फ़ायदा क्या और ये कायदा कब इस्तेमाल होगा। तो पहले तो कायदा का मतलब समझ लीजिए। कायदा है क़ुव्वत क़राबत की वजह से तरजीह देना। कब इसकी ज़रूरत पेश आती है? तो ज़रूरत उस वक्त इसकी पेश आएगी कि अगर बराबर दर्जे के कई अस्बा बिनफ्सिही किसी मय्यत के वारिसीन में जमा हो जाए तो आप इस सूरत में किसको अस्बा बनाएंगे और किसको महरूम करेंगे। तो फिर उस वक्त आपका ये कायदा यानी अत-तरजीहु बिक़ुव्वतिल क़राबत काम आ जाएगा और आप इस कायदे की बुनियाद पर एक को अस्बा बना पाएंगे और दूसरे को महरूम कर देंगे। वो कैसे होगा आप देखिए तफसील से। ब्लैक बोर्ड में आप देखिए मिसालें। नंबर 1, पहली मिसाल है मय्यत है, नंबर 1 में मय्यत है, वारिसीन में हकीकी भाई है और वारिसीन में अल्लाती भाई भी है। अब गौर कीजिए, हकीकी भाई, अल्लाती भाई, ये दोनों अस्बा बिनफ्सिही में से हैं और अस्बा बिनफ्सिही में अस्बा बिनफ्सिही के नक्शे में जो तीसरी किस्म है जुज़्उ अबिल मय्यत, ये दोनों यानी हकीकी भाई और अल्लाती भाई दोनों अस्बा बिनफ्सिही की तीसरी किस्म में बराबर शामिल है, एक ही दर्जे के हैं। तो आप देख रहे हैं ब्लैक बोर्ड में मिसाल में कि मैंने अस्बा बिनफ्सिही हकीकी भाई को बना दिया और अल्लाती भाई को महरूम कर दिया। ऐसा मैंने क्यों किया? ऐसा मैंने इसलिए किया कि हकीकी भाई और अल्लाती भाई ये दोनों अस्बा बिनफ्सिही होने में बिल्कुल बराबर है। तो यानी कि इनमें से कोई भी मय्यत से ज़्यादा करीब नहीं है, बल्कि दोनों बराबर हैं। तो फिर जब दोनों बराबर हैं तो आपने हकीकी भाई को अस्बा बनाया और अल्लाती भाई को क्यों नहीं अस्बा बनाया? जवाब, कायदा अत-तरजीहु बिक़ुव्वतिल क़राबत कि यहाँ पर क़ुव्वत क़राबत की बुनियाद पर तरजीह दी गई है। आप देखिए, हकीकी भाई बाप और माँ दोनों वास्ते से मय्यत का रिश्तेदार है और अल्लाती भाई सिर्फ बाप के वास्ते से रिश्तेदार है। तो यहाँ पर माँ का रिश्ता होना ये वजह तरजीह बना। तो गोया के रिश्तेदारी में हकीकी भाई के अंदर क़ुव्वत ज़्यादा पाई गई, इसलिए अत-तरजीहु बिक़ुव्वतिल क़राबत, क़ुव्वत क़राबत की वजह से हकीकी भाई को अल्लाती भाई पर तरजीह दे दी गई। आप अरबी देखिए, अल्लाती भाई की अरबी क्या आती है? अल-अख़ु लिअबिन, बाप शरीक भाई, और हकीकी भाई की अरबी अल-अख़ु लिअबिन व उम्मिन, माँ बाप दोनों शरीक भाई। तो हकीकी भाई में क़ुव्वत ज़्यादा है अल्लाती भाई के बिलमुकाबिल। तो ये क़ुव्वत के ज़्यादा होने की वजह से हकीकी भाई को अल्लाती भाई पर तरजीह दी जा रही है। मिसाल नंबर 2 देखिए, हकीकी भतीजा, ये हकीकी भतीजा और अल्लाती भतीजा। मिसाल नंबर 2 में हकीकी भतीजा और अल्लाती भतीजा ये दोनों अस्बा बिनफ्सिही के जुज़्ए अबिल मय्यत में बराबर दर्जे के अस्बा है। फिर से इस जुमले को सुन लीजिए। मिसाल नंबर 2 में हकीकी भतीजा और अल्लाती भतीजा ये दोनों अस्बा बिनफ्सिही के जुज़्ए अबिल मय्यत में बराबर दर्जे के अस्बा हैं। जब बराबर दर्जे के अस्बा हैं तो मुफ्ती साहब आपने हकीकी भतीजा को अस्बा बिनफ्सिही बनाया और अल्लाती भतीजा को नहीं बनाया, ऐसा क्यों किया? जवाब, ऐसा हमने इसलिए किया कि हकीकी भतीजे में रिश्ते की क़ुव्वत ज़्यादा है, तो ये रिश्ते की क़ुव्वत की ज़्यादती ही वजह तरजीह बनी। और अत-तरजीहु बिक़ुव्वतिल क़राबत, ये जो कायदा है, क़ुव्वत क़राबत की वजह से एक को दूसरे पर तरजीह दे दी जाएगी। हकीकी भतीजा मय्यत से रिश्ता होने में अल्लाती भतीजे के बिलमुकाबिल ज़्यादा कवी है, इस वजह से हकीकी भतीजा को मैंने
اسباب نفس ہی بنا دیا اور اللہ کی بھتیجا کو میں نے محروم کر دیا۔ مثال نمبر 3 دیکھیے، حقیقی چچا، اللتی چچا۔ حقیقی چچا، اللتی چچا، یہ دونوں اسباب نفسہی کی چوتھی قسم جزء جد المیت میں برابر درجے کے اسباب ہیں، لیکن ہم نے حقیقی چچا کو اسباب نفسہی بنایا، اللتی چچا کو اسباب نفسہی نہیں بنایا۔ کیوں؟ اس لیے کہ حقیقی چچا کے اندر رشتے کی قوت زیادہ ہے، اللتی چچا کے بالمقابل قاعدہ ہے الترجیح بقوت القرابت، قوت قرابت کی وجہ سے ترجیح دی جائے گی۔ اس وجہ سے حقیقی چچا کو اسباب نفسہی میں نے بنا دیا اور اللتی چچا کو میں نے محروم کر دیا۔ امید ہے کہ آپ الترجیح بقوت القرابت یہ قاعدہ اچھی طرح سے سمجھ پا رہے ہیں۔ آپ اس قاعدے کو اچھی طرح سے سمجھیے اور میرے اس سبق کو اچھی طرح سے سمجھ لیجئے۔ اگر آپ یہاں پر میرے اس سبق کو سمجھ لیتے ہیں، جب پھر میں عبارت کا ترجمہ کروں گا تو پھر وہاں آپ عبارت بسہولت اور بآسانی سمجھ پائیں گے۔ مثال نمبر 4 دیکھ لیجئے، حقیقی چچا کا بیٹا، اللتی چچا کا بیٹا، یہ دونوں اسباب نفسہی کی جو چوتھی قسم ہے جزء جد المیت، اس چوتھی قسم میں برابر درجے کے اسباب ہیں، لیکن آپ نے حقیقی چچا کے بیٹے کو اسباب تو بنا دیا، اللتی چچا کے بیٹے کو آپ نے اسباب نہیں بنایا۔ کیوں کیا مفتی صاحب ہم نے ایسا؟ جواب، ہم نے ایسا اس لیے کیا کہ حقیقی چچا کے بیٹے کے اندر رشتے کی قوت زیادہ ہے اللتی چچا کے بالمقابل، اور قاعدہ ہے الترجیح بقوت القرابت کہ قوت قرابت کی وجہ سے ترجیح دی جائے گی، اور یہ صورت یہاں پر پائی جا رہی ہے۔ اس وجہ سے حقیقی چچا کے بیٹے کو اسباب نفسہی بنایا گیا اور اللتی چچا کے بیٹے کو محروم کر دیا گیا۔ مثال نمبر 5 دیکھیے، وارثین میں حقیقی بہن ہے، بیٹی ہے، پھر اللتی بہن ہے۔ حقیقی بہن کو میں نے اسباب مع الغیر بنا دیا۔ کیوں بنایا؟ آگے سمجھانے والا ہوں۔ بیٹی ہے، ایک بیٹی ہے، اگر ایک بیٹی ہو تو ایک بیٹی کو نصف ملے گا۔ وہ نصف کیوں ملے گا، کیسے ملے گا؟ آپ بیٹی کے احوال پر غور کر لیجئے، یاد نہیں ہے تو پیچھے سبق یاد کیجئے اور پچھلا سبق پلٹ کر کے کتاب میں اور یا میرے سبق میں دیکھ لیجئے، سن لیجئے، پھر اس وقت آپ کو سمجھ میں آ جائے گا کہ ایک بیٹی ہو تو اسے نصف کیوں ملتا ہے۔ چلیے، تو ایک بیٹی کو نصف ملا، حقیقی بہن کو اسباب مع الغیر میں نے بنایا، اللتی بہن کو میں نے محروم کر دیا۔ کیوں میں نے محروم کر دیا؟ اس کا 2 جواب۔ ایک جواب تو یہ، آپ اللتی بہن کے احوال میں غور کیجئے۔ میں نے آپ کو سمجھایا تھا اللتی بہن کے احوال میں کہ اگر اللتی بہن کے ساتھ اسباب مع الغیر ہونے والی حقیقی بہن ہو تو اللتی بہن محروم ہو جاتی ہے، اور یہی صورت یہاں پر پائی جا رہی ہے کہ اللتی بہن کے ساتھ ایسی حقیقی بہن پائی جا رہی ہے جو حقیقی بہن اسباب مع الغیر ہو رہی ہے، اس وجہ سے اللتی بہن محروم ہو رہی ہے۔ یہ بات میں اور یہ صورت میں آپ کو اللتی بہن کے احوال میں سمجھایا تھا، ایک بار آپ پیچھے سبق میں دیکھ لیجئے۔ اب دوسری بات سمجھیے یہاں پر کہ اسباب مع الغیر ہونے والی حقیقی بہن کی موجودگی میں اللتی بہن کیوں محروم ہوتی ہے، وہ آج کے سبق میں سمجھ لیجئے۔ اس لیے محروم ہوتی ہے، آج کے سبق کا جو قاعدہ ہے الترجیح بقوت القرابت، کہ رشتے کی قوت کی وجہ سے ترجیح دی جائے گی۔ تو کیا یہ صورت یہاں پر نہیں پائی جا رہی ہے؟ آپ غور کیجئے، حقیقی بہن اور اللتی بہن، حقیقی بہن ماں اور باپ دونوں واسطے سے میت کی حقیقی بہن ہے اور میت کی وارث اور میت کی رشتہ دار ہے، اور اللتی بہن صرف باپ کے واسطے سے میت سے رشتہ دار ہے۔ تو حقیقی بہن میں رشتے کی قوت زیادہ پائی جا رہی ہے اللتی بہن کے بالمقابل، اس وجہ سے قاعدہ کہتا ہے الترجیح بقوت القرابت کہ قوت قرابت کی وجہ سے ترجیح دی جائے گی۔ وہ صورت یہاں پر پائی جا رہی ہے، اس وجہ سے حقیقی بہن کو اسباب بنایا گیا اور اسباب مع الغیر بنایا گیا۔ اسباب مع الغیر کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ اگلے سبق کا انتظار کر لیجئے۔ اور اللتی بہن کو محروم کر دیا گیا، کیوں؟ اس لیے کہ اس سے زیادہ قوت والی رشتہ دار وارث حقیقی بہن موجود ہے، اور قاعدہ ہے الترجیح بقوت القرابت، قوت قرابت کی وجہ سے ترجیح دی جائے گی، اور وہی قاعدہ یہاں پر چل رہا ہے۔ اس وجہ سے حقیقی بہن اسباب مع الغیر ہو رہی ہے اور اللتی بہن محروم ہو رہی ہے۔ چلیے، تو سبق آج کا یہاں پر مکمل ہوا۔
مجھے امید ہے کہ آپ نے الترجیح بقوت القرابت یہ قاعدہ اچھی طرح سے سمجھ لیا ہوگا۔ اگر آپ میرا یہ سبق یہاں پر سمجھ گئے ہیں تو آگے میں اسی قاعدے کی جو عبارت ہے وہ عبارت جب میں پڑھوں گا، ترجمہ کروں گا، مطلب سمجھاؤں گا تو وہاں پر آپ آسانی سے سمجھ لیں گے۔ اس لیے اس سبق کو آپ یہیں پر اچھی طرح سمجھ لیجئے، تاکہ جب میں صرف ترجمہ کروں تو صرف ترجمہ کرتے ہوئے آگے بڑھ جاؤں اور آپ کو بات پوری سمجھ میں آسانی سے آتی رہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کیجئے اللہ میری ذات کو ملت کے لیے مفید بنائے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔